یقیناً آپ آپ سب دیکھ رہے ہو کہ آج یوم تقریب ہے شہدائے پاکستان کے حوالے سے پورے ملک میں تقاریب منعقد کیے جا رہے ہیں. تو اس سلسلے میں پی ڈی ایم بلوچستان کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو پاکستان کے کوئی بھی دن, چاہے وہ آزادی کا دن ہو, چاہے وہ یوم پاکستان ہو, چاہے وہ یوم دفاع ہو, تو ہمیشہ پی ڈی ایم بلوچستان کے آفیسرز اور ورکرز اور افیشل نے اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. تو یہ بھی اس سلسلے کی کڑی ہے جس کے رہنمائی یقیناً ہمارے سی ایم بلوچستان بھی ڈاکٹر قدوس مزیدو صاحب, ہمارے منسٹر پی ڈی ایم ضیاء لنگاؤ صاحب اور چیف سیکرٹری صاحب کی نگرانی اور سربراہی بھی. تو آج کے دن کے حوالے سے اگر میں پیغام کے حوالے سے جو آپ نے پوچھا میں اگر کہوں تو یقیناً آج کا جو دن شہدا کے حوالے سے منعقد کیا جا رہا ہے, میں یہ کہوں گا کہ ہمارے شہدا نے, ہمارے جو بہادر افواج ہے, ہمارے جو سیکورٹی فورسز ہیں, انہوں نے جو اپنے جانوں کا جو نذرانہ پیش کیا اس وطن عزیز کی خاطر, یقیناً ان عظیم شہدا سے محبت ہمارے ایمان کا ایک حصہ ہے. اور یہ میں کہتا چلوں کہ یقیناً ہمارے جتنے بھی شہدا ہیں وہ شہدا کی جو ہماری جو پاکستان کی اسکی ہے وہ شہدا سے بھری بھری ہوئی ہے. تو میں یہ کہوں گا اس دن کے توسط سے کہ آج کے دن ہمیں یہ عہد کرنا چاہیے کہ جو ہمارے شہدا ہیں اور ان کے نوائکین ہیں, شہدا سے یقیناً ہمیں ان کا جو بہادری ہے, جو انہوں نے پاکستان کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا, ہمیں ان کو خراج عقیدت پیش کرنی چاہیے. اور جو ان کے نوائکین ہیں ان کو یقیناً ان کے ساتھ ہماری اظہار یکجہتی کرنی چاہیے. آخر میں میں یہ کہوں گا کہ آپ کسی بھی حالت میں ہو, چاہے جس طرح بھی حالات ہو, مشکل حالات میں پی ڈی ایم بلوچستانی ہمیشہ اس طرح کے جو ایکٹیویٹیز ہوئے اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا ہے. میں آپ سب کا تہ دل سے شکر گزار ہوں, اور جو ہمارے جتنے لوگوں نے یہاں پہ پارٹیسپیٹ کیا ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس عظیم دن میں ہمارے ساتھ شرکت کی. تھینک یو.